अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहर न्यूज़ HD। रियाज अहमद मलक और आज हम हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। नाजरीन, फोर्सेस साइंस स्कूल बुछाल कलान में तकरीब तकसीम इनामात का इनाकाद किया गया, जिसमें मलक तनवीर असलम सेठी ने खसूसी शिरकत की। इस तकरीब के हवाले से हम आपको मज़ीद अपडेट्स देंगे, मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं या फिर आपने अब तक हमारे चैनल सहर न्यूज़ HD रियाज अहमद मलक को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारे चैनल की हर नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हमारी आज की इस वीडियो को लाइक कर दें और इसे शेयर करें। तो नाजरीन, शुरू करते हैं आज के व्लॉग की स्टोरी। फोर्सेस साइंस स्कूल बुछाल कलान वनहार कैंपस में हस्बे रिवायत सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनाकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी मेंबर सूबाई असम्बली, साबक सूबाई वज़ीर, मेंबर पंजाब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 3 लोकल गवर्नमेंट और कन्वीनियर डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी चकवाल मलक तनवीर असलम अवान थे। मुअज़्ज़ज़ मेहमान का तारीख़ी इस्तकबाल किया गया। तलबा व तालबात ने उनका भरपूर अंदाज से इस्तकबाल किया। तकरीब की सदारत मारूफ माहिर तालीम प्रोफेसर अज़मत अली अवान ने की। तकरीब का आगाज़ तलावत कलाम पाक से हुआ, जिसके बाद अहमद मुज्तबा सरवर कौनैन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर नजराना अकीदत पेश किया गया। तकरीब में नन्हे मुन्ने बच्चों ने बड़े खूबसूरत अंदाज में मिली नगमे, टैबलो, तकारीर और अपनी सलाहियतों से हाजरीन से दाद वसूल की। बड़े क्लासेस के स्टूडेंट्स ने अपनी कायदाना सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए हैरान कुन परफॉर्मेंस दी। इस तकरीब की ख़ास बात जिसने हाजरीन को वर्तह हैरत में डाल दिया, वो इनकी अस्करी ट्रेनिंग का अमली नमूना था। हर बच्चा अपनी जगह एक कैडेट और हुब्बुल वतनी से सरशार नज़र आता था। तकरीब में नारे तकबीर की गूंज ने हाजरीन में मिली और कौमी जज्बा काबिल दीद था और पाक फ़ौज के साथ मोहब्बत और अकीदत दीदनी थी। तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खसूसी मलक तनवीर असलम सेठी ने कहा कि काबिल इकराम जनाब प्रोफेसर अजमत साहब, प्रिंसिपल हेड इंचार्ज हमारी बहन रिफत अमान साहिबा, टीचर्स, स्टूडेंट्स, पहलियानी इलाका, बुजुर्गों, दोस्तों, साथियों, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आज की इवेंट के हवाले से फोर्सेस साइंस कॉलेज के ये दूसरा फंक्शन मैंने अटेंड किया है और इस फंक्शन को मैंने पिछले फंक्शन से ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा ऑर्गेनाइज पाया है, जिससे ये नज़र आ रहा है कि ये स्कूल और ये कॉलेज इंशाल्लाह पॉजिटिव रास्ते की तरफ, अपवर्ड ट्रेंड की तरफ जा रहा है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जिस स्पीड से हमारी बहन मेहनत कर रही है, इनकी मेहनत मुझे यहाँ भी नज़र आ रही थी। हर तरफ इनकी नज़र थी, स्टूडेंट्स पे, स्टाफ पे, तमाम एक्टिविटीज़ पे। और यही अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर की निशानी होती है कि वो हर चीज़ पे कितना नज़र रखता है। तो मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और बिलखसूस यहाँ पे जितने बच्चों ने, छोटे बच्चों ने, लड़कों ने यहाँ जो हमें इवेंट दिखाए हैं, उससे नज़र आ रहा था कि सब में कॉन्फिडेंस भी है और हेल्दी थे सारे काम। खासकर वो जो कॉलेज के बच्चे थे, उन्होंने हेल्दी परफॉर्मेंस दी है और मुझे पता लगा है कि उन बच्चों में से कुछ अब आगे ISSB की टेस्ट के लिए जा रहे हैं। तो मैं दुआ करता हूँ कि उनमें से कोई बच्चा आगे जाके हमारे इलाके की पार्ट ऑफ पार्ट में भी नुमाइंदगी इंशाल्लाह करने में कामयाब होगा। आज चूंकि स्कूल का फंक्शन है, उसके हवाले से चूंकि आप सारे नौजवान बच्चे और बच्चियां बैठे हैं जिन्होंने आगे जाके हमारे मुल्क की बात दौड़ संभालनी है, मैं अपनी जिंदगी का आपको लेसन यही दे सकता हूँ और महसूस भी कर रहा हूँ कि हम
علمی میدان میں ڈگری کی حد تک تو بہت اچیومنٹس لے رہے ہیں, لیکن اب معاشرتی طور پہ ہماری اخلاقی جو ویلیوز ہیں, جو مورلز ہیں, وہ دن بدن ڈاؤن ہو رہے ہیں. تو میری اس پلیٹ فارم سے ٹیچر سے بھی یہ اپیل ہوگی اور معاشرے سے بھی یہ اپیل ہوگی کہ ہم بحیثیت مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں ان چیزوں پہ زیادہ فوکس کرنا چاہیے جو کل اگلی دنیا میں اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کے ہمارے سرگرو ہونے کا سبب بن سکے. میری اس پلیٹ فارم سے بچوں اور بچیوں کی یہی اپیل ہوگی کہ خدارا سچ کا ساتھ دیں, سچ بولیں. آج جو ہمارے معاشرے میں جو سب سے زیادہ میں ایکسپیرینس کر رہا ہوں اور جس کے لیے مجھے بہت ٹائم سرو کرنا پڑتا ہے کہ جو بندہ بھی اپنی بات کرتا ہے وہ آدھی سچ اور آدھا جھوٹ بولتا ہے. سچ سچ ہوتا ہے, سچ بولنے والا لانگ ٹرم میں کبھی نقصان نہیں اٹھاتا اور وہی سکسیس کا ذریعہ ہوتا ہے. تو میری پہلا لیسن یہ ہوگا بڑا بھائی ہونے کے ناطے کہ سچ بولیں اور شارٹ کٹ کی طرف نہ جائیں. آج کل بہت سارے نوجوان, بہت سارے لوگ میرے پاس آتے ہیں جو کسی نہ کسی لالچ کی وجہ سے اپنے پیسے گنوا بیٹھے ہیں, اور اس کی بنیادی وجہ ہوتی ہے کہ وہ شارٹ کٹ پہ امیر بننا چاہتے ہیں, دولت مند بننا چاہتے ہیں. دیر از نو شارٹ کٹ ٹو سکسیس. ونس ان 1000 کوئی بندے کی لک ہو تو وہ نکل جاتا ہے, لیکن اصلی جو راستہ سکسیس کا ہے وہ ہارڈ ورک کا ہے اور کمٹمنٹ کا ہے. اس لیے شارٹ کٹ پہ نہ جائیں, ہارڈ ورک کریں, سچ بولیں اور سب سے زیادہ اپنے اساتذہ کرام کا اور اپنے بڑوں کا احترام کریں. آج ہم جتنے زیادہ پڑھتے لکھتے جا رہے ہیں, سوشل میڈیا ہے, بڑا دکھ ہوتا ہے جہاں پہ والدین کی احترام پہ کی ہمیں کمی نظر آتی ہے, اور بہت ساری چیزیں ہیں, میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. اساتذہ کرام کا اور بڑوں کا احترام کرنا سیکھیں اور ہر کام یہ سوچ کے کریں یہ دنیا فانی ہے, کل ہم سب چیزوں کا حساب اپنے خداوند کریم کو بھی دینا ہے. اس لیے آج کا اس پلیٹ فارم سے میرا گزارش یہی ہوگی کہ خدارا سچ بولیں اور شارٹ کٹ کی طرف نہ جائیں, اصل کامیابی لانگ ٹرم تک ہوتی ہے. گورنمنٹ آف پنجاب پوری کوشش کر رہی ہے نوجوانوں کو انکریج کرنے کے لیے, بہت ساری لیپ ٹاپ کی اسکیم, بہت ساری انسینٹیو لوگوں کو انکریج کرنے کے لیے گورنمنٹ نے انیشیٹو لیے ہوئے ہیں. میری دعا ہے کہ اس اسکول کے بچے بھی, اور وہ تمام کام 100% میرٹ پہ ہو رہے ہیں. جو بچے اور بچیاں اس لیول کو اچیو کر لیتی ہیں ان کو آٹومیٹک فون آ جاتا ہے کہ آپ کا لیپ ٹاپ باہر نکل آیا ہے. یا وہ نوجوان جو بزنس کرنا چاہتے ہیں, میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ نے روزگار اور بزنس کو فروغ کرنے کے لیے بھی بہت اچھی اسکیمز متعارف کرائی ہیں. اور ہمارے متوسط طبقے کے لیے میں سمجھتا ہوں ایک ویرانی پروگرام کا میں نے ایک فنکشن اٹینڈ کیا ہے کہ وہ والدین جو اپنے بچیوں کا بوجھ شیئر کرنا چاہتے ہیں, ابھی بھی اپلیکیشن گورنمنٹ مانگ رہی ہے جس میں گورنمنٹ آف پنجاب پورا جہیز جو ہے وہ ان لوگوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں جو خرچہ افورڈ نہیں کر سکتے. ہمت کارڈ ایک ہمارے وہ لوگ جو معذور ہیں اور اگر وہ میڈیکلی ڈکلیئرڈ ہیں کہ دے آر ناٹ فٹ ٹو ورک, گورنمنٹ نے ان کے لیے ہمت کارڈ کا انیشیٹو شروع کیا ہے جس سے ان کو ایک ریزنیبل اماؤنٹ گھر بیٹھے ملتا رہے گا, جس سے ان کو اپنی زندگی گزارنے میں تھوڑی سی آسانی ہوگی. تو میری ریکویسٹ یہی ہے کہ گورنمنٹ آف پنجاب کے بہت سارے انیشیٹو وہ اتنے زیادہ گئے ہیں کہ جہاں بیان کرنا مشکل ہے, ہر چیز آن لائن ہے, اور جہاں بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں آپ کی بہتری ہے. کسانوں کے لیے بہت سارے کسان کارڈ, ٹریکٹر ہمارے علاقے میں بہت سارے لوگوں کے نکلے ہیں, غرض بہت سارے انیشیٹوز اور پیکیجز ہر طبقے کے لیے گورنمنٹ آف پنجاب نے شروع کیے ہوئے ہیں, ان چیزوں سے فائدہ اٹھائیں. اور آخر میں دوبارہ پروفیسر عصمت صاحب اور پرنسپل صاحبہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے یہاں بلایا, میری عزت افزائی کی, اور میں دعا کرتا ہوں کہ آگے جا کے بھی, اور مجھے خوشی ہوئی ہے یہاں. سابق صوبائی وزیر ممبر صوبائی اسمبلی ملک تنویر اسلم نے اسکول انتظامیہ اور خصوصاً پرنسپل میڈم رفعت اقبال اوان کو خوبصورت تقریب کے انعقاد پر مبارکباد دی, بچوں کی کارکردگی کو سراہا اور ادارے کی ترقی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا, اور فورسز سائنس اسکول اینڈ کالج کے لیے ہر قسم کے تعاون کا یقین دلایا. معزز مہمان خصوصی نے پوزیشن ہولڈرز, طلبہ و طالبات میں انعامات تقسیم کیے.
فورسز سائنس اسکول کی پرنسپل میڈم رفعت اقبال نے مہمان خصوصی کو خوبصورت یادگاری شیلڈ پیش کی۔ پرنسپل میڈم رفعت اقبال نے بچوں کی کارکردگی کو سراہا، حاضرین اور معزز مہمان خصوصی کا شکریہ ادا کیا اور طلباء و طالبات کو مزید محنت اور لگن کا درس دیا۔ اس موقع پر صدر محفل پروفیسر عظمت عوان نے بچوں کی حوصلہ افزائی کی اور ادارے کی کارکردگی کو مد نظر رکھتے ہوئے فورسز سائنس اسکول کو علاقے کے لیے نعمت عظمیٰ قرار دیا۔